अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज सितंबर 2025 की 24 तारीख है, बुध का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 7 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, टॉप डेवलपमेंट्स, ब्रेकिंग न्यूज़ हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब की रिहाई का मामला है। मिशन रिहाई है। उनकी रिहाई के मामले के ऊपर उनकी मरकज़ी क़यादत के अंदर जहां तोड़ फोड़ है वो हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। लेकिन एक अदद बड़ी खबर जो कि अजान तहरीक यानी मिशन नूर तहरीक यानी हुक्म अजान तहरीक के बाद एक नई सूरत में जन्म लेकर सामने आई है। ये खबर आपको कोई और नहीं देगा। आज ये खबर मैं आपको देने जा रहा हूँ कि असल में डिबेट हुई कहाँ है और किस लेवल के ऊपर बात को एलिवेट किया गया है। अच्छा, मामला यहीं तक नहीं रुकता। एक तरफ खान साहब की रिहाई का मामला है, दूसरी तरफ खान साहब के हक में बात करने वालों की पकड़ाई का मामला है। सनम जावेद खान, आप सबको पता है, हम सबको पता है, एक अरसा तवील वक्त जेल के अंदर काट कर आई। आलिया हमजा मलिक साहिबा तवील वक्त जेल के अंदर काट के आई। फिर अचानक पता चला कि कुछ और ख्वातीन के वारंट गिरफ्तारी भी जारी हुए हैं, उनको इख्तियारी करार दिया गया। उसमें एक फलक जावेद खान भी थी। कल रात उन्हें इस्लामाबाद के एक अपार्टमेंट से एबडक्ट किया गया है मुबैना तौर के ऊपर, उनकी बयान के मुताबिक। ये बहुत बड़ा दावा है। इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकज़ी क़यादत का जो रद्द-ए-अमल आया है। लेकिन मुझे सवाल सिर्फ ये पूछना है कि औरत के नाम के ऊपर कमाई करने वाले, खुद नुमाई करने वाले, औरत मार्च वाले अहबाब और आंटियाँ, क्या उनको सनम जावेद खान किसी की माँ, बहन, बेटी, या फलक जावेद खान किसी की माँ, बहन, बेटी, यास्मीन राशिद या आलिया हमजा किसी की माँ, बहन, बेटी नहीं लगती है? उसकी डिटेल्स और तफसीलात क्या रहेंगी वो भी शेयर करूँगा। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयान, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। मैं सब आप लोगों से माज़त ख्वाह हूँ, इंतहाई माज़त ख्वाह हूँ। आप इस वक्त भी मेरे कमरे का माहौल देख रहे होंगे। मैं एक अदद पेशेंट को लुक आफ्टर कर रहा हूँ अपनी फैमिली के अंदर, एंड ही इज़ क्रिटिकल। तो आप सबसे दुआ भी है कि जो उनको आर्जा है उससे जल्द सेहतयाब हो जाए, अल्लाह उनके लिए मज़ीद आसानियाँ फरमाए। तो आज के जो व्लॉग थे इब्तदाई दिन में, वो कभी भी किसी भी कैफियत के अंदर निगलेक्ट नहीं हो सकते, या ऐसा नहीं है कि उसको मिस किया जाए। लेकिन मेरे पास टाइम ही नहीं निकल पा रहा। मैं उनकी केयर में इतना बिजी हुआ हूँ कि थोड़ा डिस्टर्ब हुई हैं चीज़ें, इसलिए मैं माज़त खाऊँ। एक आध दिन की बात है, फिर से सारी चीज़ें नॉर्मल हो जाएंगी। इससे पहले कि मैं बड़ी खबर आपको दूँ, आइए ज़रा आज इमरान खान साहब ने क्या कहा है ये ज़रा, क्योंकि बड़ा इंपॉर्टेंट दिन था, उसके ऊपर कुछ मुलाकातें, कुछ बातें हुई हैं। इन्होंने सज़ाएँ पहले से लिख कर रखी हुई हैं। इमरान खान साहब कहते हैं, मैंने अपनी हुकूमत में फ़ौजी ऑपरेशन नहीं होने दिया। ये जो भी आए हैं इन्होंने आते ही अफ़गानिस्तान को धमकियाँ दी और अफ़गान शहरियों को बेदखल कर दिया। अच्छा, इसके ऊपर वो कहते हैं कि पहले दिन से अलीमा खान साहिबा क्योंकि बाहर आई तो उन्होंने गुफ्तगू की है। वो कहती हैं, इमरान खान ने कहा ऑपरेशन के लिए खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को ट्रैप किया गया, और वो कहते हैं कि इससे दहशतगर्दी कम नहीं मज़ीद बढ़ेगी और कबायली इलाकों में नफरतें बढ़ रही हैं। फिर अलीमा खानम साहिबा कहती हैं, पहले दिन से इमरान खान को कहा जा रहा है आप मुल्क छोड़कर चले जाएं। इमरान खान ने कहा वो सारे केसेस का सामना करेंगे। इमरान खान कहते हैं कि सज़ाएँ और फैसले पहले से लिखे गए हैं, बार बार हमारे केसेस मुलतवी किए जाते हैं। कल मुश्किल से अलकादिर की तारीख है। अलकादिर केस में बुशरा बीबी की फौरी ज़मानत होनी चाहिए। और फिर इमरान खान कहते हैं स्क्रिप्ट ये है कि तोशाखाना में सज़ा होगी, फिर अलकादिर केस में ज़मानत होगी। अच्छा, आज ही अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली खिताब के अंदर बहुत सारे लोगों के फ़लस्तीन के मामले के ऊपर माइक बंद कर दिए गए हैं। फिर हमारे जो फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म साहब हैं, जिस तरह वो फ़ैन क्लब की हैसियत से डोनाल्ड ट्रंप को मिल रहे थे, वो भी हमने अपनी आंखों से देख लिया। पाकिस्तान की किस किस मौके के ऊपर जगहज़ाई नहीं हुई है ये हमें पता है। लेकिन उससे पहले जो इम्पॉर्टेंट स्टोरी है फलक जावेद खान वाली, वो मैं आपके सामने शेयर करता हूँ। उनकी बहन सनम जावेद खान के मुताबिक रात गए फलक जावेद खान को गिरफ्तार किया गया। फलक जावेद खान को सरकारी नंबर प्लेट गाड़ी की अंदर लेकर जाया गया मुबैना तौर के ऊपर। 15 से 20 सिविल में लोग थे। ये सनम जावेद का कमेंट है कि सफ़ेद कलर की लैंड क्रूज़र पर फलक जावेद को गिरफ्तार करके ले गए हैं। फलक जावेद को अदालत में पेश करने के पिटीशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर की गई है। अब इसी सिनेरियो में जो सनम जावेद ने अंग्रेज़ी में ट्वीट किया, उसके बाद इमरान रियाज खान कहते हैं कि फलक जावेद खान को रात को उठा लिया गया। एक खातून को दहशत गर्दों की तरह गिरफ्तार करना कहाँ का कानून है?
فلک جاوید کا شوق سیاست کرنا ہے، کیا یہ شوق جرم ہے؟ اچھا، ایک پولیٹیکل پارٹی کے ورکر ہیں وہ، پہلی بات تو یہ. دوسری کہ وہ اشتہاری قرار دے دی گئی، 9 مئی کے معاملہ ان کے اوپر ڈالا گیا. بہرحال میں اتنا ضرور کہنا چاہوں گا کہ عورت مارچ کو پسند کرنے والے احباب، ویسے ہم سب عورتوں کے حقوق کے لیے ان کے ساتھ کھڑے، جو احباب ہیں یا خواتین ہیں وہ ایسے میٹرز کے اوپر چپ کیوں ہیں؟ یعنی کیا ان کو حجاب میں موجود خاتون نہیں نظر آتی، یا پی ٹی آئی سے وابستہ خاتون نظر نہیں آتی؟ کیا ایسا معاملہ ہے، کیا ایسی مصیبت آڑے آتی ہے کہ وہ اس کے اوپر کامنٹ کرنے سے کتراتی ہیں؟ اچھا، اب آ جاتے ہیں جی، جس وقت آپ یہ ولاگ دیکھ رہے ہوں گے، آج لاسٹ دن ہے مشن نور کا یا مشن تکبیر کا یا حکم اذاں کا. میرے محتاط اندازے کے مطابق کروڑوں لوگوں نے پہلے دوسرے دن 10 کروڑ، میں کہتا ہوں اب یہ تعداد کئی کروڑ کراس کر چکی ہے، لوگوں نے اس تحریک میں حصہ لیا. جو امپیکٹ پہلے دن تھا وہ بیچ میں اتنا نہیں رہا، آج پھر لوگ دے رہے ہیں. میں تھوڑی دیر پہلے لوگوں سے بات کر رہا تھا، جو بھی کہہ رہا ہے، کچھ میری اسٹوڈنٹ سے میڈیکل کالج کی، میڈیکل یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ سے بات ہوئی تو ان سے میں نے پوچھا کیسا فیل کرتے ہیں آپ جب نواز شریف میڈیکل کالج میں اسٹڈی کرتے ہیں، کیسا فیل کرتے ہیں آپ کو جب جگہ جگہ ہورڈنگز پہ تصاویر نظر آتی ہیں؟ تو وہ سب کہتے ہیں کہ وی کین ناٹ ٹیک پرائڈ آن دیٹ، لیکن کیا کریں یہ حصہ بنا دیا گیا سسٹم کا. تو لوگوں کو سمجھ میں آتی ہے کہ اصل کہانی کیا ہے. آج توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت میں جی اسپیشل جج سینٹرل شاہ رخ ارجمند اڈیالہ جیل پہنچے جی. اس کے بعد جو ہے عمران خان کی بہنیں علیمہ خان، عظمیٰ خان اور نورین خان بھی اڈیالہ جیل پہنچی. متنازع ٹویٹ کیس میں ایمان مزاری اور ہادی چٹھا کے وارنٹ منسوخ کر دیے گئے. سماعت 30 ستمبر تک جو ہے ملتوی کر دی گئی ہے. اچھا، آج جو فلک جاوید ہیں ان کے بازیابی کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی رجوع کر لیا گیا. تو توشہ خانہ 2 کیس کی جو سماعت ہے اس کے بارے میں بتا رہا تھا، یہ حتمی مراحل میں داخل ہو گئی ہے، کل تک ملتوی کی گئی ہے. آخری 2 گواہوں پر جرح جاری ہے اور دیکھتے ہیں کہ کیا یہ جرح ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے. اچھا، ہمارے ایک دوست ہیں، ظاہر ہے کہ علمی دسترس رکھتے ہیں بہت سارے معاملات کے اوپر، جناب انجینئر محمد علی مرزا صاحب. پتہ یہ چلتا ہے کہ اسلامی نظریاتی کونسل نے انجینئر محمد علی مرزا کو گستاخ قرار دے دیا ہے جی. مرزا محمد علی کے کئی بیانات نقل کفر پر مشتمل ہیں، ان کے بیانات کسی شرعی مقصد کے بغیر کہے گئے، نقل کفر پر مبنی بیانات کی بنا پر انجینئر مرزا سخت تعزیری سزا کے مستحق ہیں. یہ اسلامی نظریاتی کونسل نے اپنا ان کے اوپر ایجنڈا تھوپ دیا ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا کہ کہیں مرزا صاحب سے کوئی غلطی ہوگی کسی بات کے اوپر، انہوں نے نہ کر دی ہوگی، اس لیے ان کو یہ معاملہ بھگتنا پڑ رہا ہے، ورنہ اتنا مشکل نہیں تھا یہ معاملہ. اچھا، بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب اڈیالہ جیل کے باہر آتے ہی آج بولے کہ خان صاحب نے وادی تیرہ میں شہادتوں پر بہت افسوس کا اظہار کیا. علی مین گنڈا پور کے لیے خان صاحب نے کچھ پیغامات بھیجے ہیں جو جلد آپ کے سامنے آ جائیں گے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ پیغامات کتنے امپورٹنٹ ہیں، کتنا جلد آئیں گے. ویل ویٹ فار دیٹ. پشاور جلسے کے حوالے سے چیف آرگنائزر پنجاب عالیہ حمزہ ملک کا اہم فیصلہ جی، وہ فیصلہ کیا ہے آپ کے سامنے رکھتا ہوں. پنجاب سے آنے والے لوگوں کے لیے ایک خصوصی کیمپ قائم کیا جائے گا. اس کیمپ میں پہنچ کر اپنی حاضری درج کرانا لازمی ہوگی. مزید انہوں نے کہا کہ جلسہ وزیر اعظم خان کا حکم ہے اور انشاءاللہ پنجاب پورا اپنا جو حق ہے وہ ادا کرے گا. اب میں آپ کے سامنے کچھ وائرل بیانات رکھنا چاہوں گا اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بول لگتی ہے تو معذرت، جے بول لگتی ہے انتہائی معذرت، اور جے بول لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ شہباز گل صاحب کہتے ہیں کہ مجھے تو لگتا ہے کہ آپ فلم سٹار نور والے گروپ کے ہیں. یہ اون چودھری صاحب کو ہٹ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں علی محمد خان صاحب کو، یہ جو حالیہ ان کی لڑائی شروع ہوئی ہے اظہر مشوانی کے ساتھ، اس کے اوپر کامنٹ کر رہے ہیں. تو علی محمد خان صاحب کی اپنی ایک سینٹٹی ہے، لیکن ان کو تھوڑا احتیاط کرنی چاہیے. یہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے اور پکڑائی میں آتے ہوئے زیادہ دیر نہیں لگتی ہے بھائی جان. عمران ریاض خان صاحب کہتے ہیں فارم 47 کے جعلی وزیر اعظم کو ڈونلڈ ٹرمپ سے ہاتھ ملانے کا موقع مل ہی گیا. ایسا لگ رہا تھا کہ کچھ فین کلب کے لوگ ہیں اور اپنے ہیرو سے مل رہے ہیں، یعنی کوئی ڈیکرم ہی نظر نہیں آیا. سر جی، ڈیکرم ویکرم کی تو کہانی نہیں ہے نا. یہاں پر بینچ کے آخر میں بیٹھے ہوئے لڑکے کو مانیٹر بنا کر اس کو کالج کا پرنسپل بنا دیا جاتا ہے، میرٹ کے نام کے اوپر دھبا ہوتا ہے، اور اس سے آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ ڈیکرم کا خیال رکھے گا. آپ سمجھ گئے ہوں گے میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. اچھا جی، بابر امان صاحب، ڈاکٹر بابر امان صاحب، وہ کہتے ہیں سپریم کورٹ کے 26ویں آئینی ترمیم کے بعد 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا. ایک حصہ معلوم، دوسرا نامعلوم ہے، اور جو دوسرا نامعلوم حصہ ہے وہ ہمیں پتہ ہے کہ کتنا نامعلوم ہے جناب. مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان میں ججز کا انتخاب سیاستدانوں کے گھروں میں انٹرویوز دے کر ہو رہا ہے. 26ویں ترمیم کے بعد عدلیہ پر ایگزیکٹو کا کنٹرول ہو گیا ہے اور وہ ہمیں نظر بھی آ رہا ہے. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ،
میں شامل کروں گا جناب شاہد آفریدی صاحب کا سٹیٹمنٹ. وہ کہتے ہیں محسن نقوی کو ڈومیسٹک کرکٹ کی طرف توجہ دینا ہوگی. چاہتا ہوں چیئرمین پی سی بی لیڈ کریں جیسے اس وقت پلیئرز کھیل رہے ہیں, اس طرح کھیلنا تھا تو بابر اعظم اور محمد رضوان بھی اسکواڈ میں ہونے چاہیے تھے. شاہد آفریدی صاحب کسی طرح بھی کلین چٹ دینا چاہ رہے ہیں محسن نقوی صاحب کو ساری سچویشن کے اندر. آپ بیل آؤٹ نہیں کر سکتے, کسی کلین چٹ نہیں دے سکتے. یہ ٹیم جس نیج تک پہنچی, داخلی معاملات, پنجاب کے معاملات, پھر پالیٹکس کے حالات اور واقعات, ہر ایک ادارہ چیخ چیخ کر کہہ رہا ہے کہ وہ تباہ ہو چکا ہے. لیکن اگر آپ اسپیئر کرنے کی بجائے, اسپیئر نہ کرنے کی بجائے بیل آؤٹ کر رہے ہیں یا کلین چٹ دے رہے ہیں تو آپ کو ڈوب کے مر جانا چاہیے شاہد آفریدی صاحب. میں اتنا کہنا چاہوں گا, کیسے کر لیتے ہو یار. ولاگ سے اتنا ہی, آج کے دن میں ایک ہی کروں گا, آپ کو بتا دیا میں نے اپنی. آپ میکسیمم کامنٹس کیجیے گا مشن نور کے اوپر. دعا میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.